السلام علیکم، شیشہ مارکیٹ یوٹیوب چینل سے خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ ہے لاٹ کٹ پیس کا، ٹھیک ہے۔ اس کے ریٹ میں نیچے مینشن کر دوں گا، اور اس میں ٹھنڈا گرم مکس ہوگا، گرم کی تعداد اس کے اندر کم ہوگی، لیلن اس کے اندر زیادہ ہے، کاٹن لیلن لون وغیرہ سب کچھ اس کے اندر ویسے مکس ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کے پیس۔ یہ میٹر سے بڑی کٹنگ ہے اس کی، امریکن اسٹاک ہے، ٹھیک ہے، یہ امریکن اسٹاک ہے۔ چیک کرتے جائیں بھائی، آپ چیک کریں، میٹر سے بڑی کٹنگ ہے۔ آپ دیکھیں یہ والا پیس ہے کہ میٹر سے کتنا بڑا پیس ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ لیلن اس کے اندر زیادہ ہوگا، میں ابھی سے بتا رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے۔ چیک کریں، یہ ماشاء اللہ کاٹن بھی ہے اس میں، اور اس میں چادر کے پیس ہوں گے، چادر کے پیس ہو گیا ہمارے۔ اچھا، اس میں کم سے کم آپ 300 پیس کا آڈر کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ایسے پیس بھی ہیں اس کے اندر، لاٹ اگر لیں گے تو آپ کو مناسب ریٹ میں مل جائے گا۔ ایسے پیس بھی اس کے اندر ہیں، کم سے کم اس کے اندر آپ 300 پیس آڈر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں، چیک کرتے جائیں آپ، لیلن اس میں زیادہ ہے، کاٹن بھی اس کے اندر ہے۔ اس طرح کا دیکھیں، یہ مال دیکھیں ذرا، ذرا چیک کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کی کٹنگ ایک میٹر سے اوپر ہے، یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ آپ بڑے بڑے پیس دیکھ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ سارے بڑے پیس ہوں گے اس کے اندر۔ کٹنگ اس کی ایک میٹر سے اوپر ہوگی، ایک میٹر سے لے کر جو 5-6 میٹر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ کٹنگ ہے اس کی، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک میٹر والا، ڈیڑھ میٹر والا، دو میٹر والا اس میں زیادہ ہوگا، اور 5 میٹر، 4 میٹر والا کم ہوگا اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ امریکن اسٹاک ہے یہ، سلائٹلی یوز بھی ہوتا ہے، نیا بھی ہے اس کے اندر۔ کم سے کم اس کے اندر آپ 300 پیس کا آڈر کر سکتے ہیں۔ دیکھیں یہ پردے کا کٹ پیس ہے، اس کے اندر پردہ بن سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھتے جائیں، چیک کریں، آپ کے سامنے لاٹ بھی میں نے دکھا دیا، اور یہ بھی مال میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ماشاء اللہ چیک کریں۔ یہ دیکھیں گرم اسٹاک ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کا مال ہوگا اس کے اندر۔ یہ دیکھیں پھر آگے لون میں، اور اس میں یہ لنڈے کا کٹ پیس ہے، یوز میں جو سلائٹلی یوز ہوتا ہے، اس میں نیا ہوتا ہے، اس میں نئے میں ہم شمار نہیں کرتے اس کو، لنڈے کا کٹ پیس ہم بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مناسب ریٹ کے اندر مل جائے گا، ابھی آپ رابطہ کریں ہم سے، واٹس ایپ نمبر دیا گیا، فردر ڈیٹیل اگر آپ نے لینی ہے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کریں۔ یہ دیکھیں گرم پیس ہے، ٹھیک ہے، اس میں گرم پیس بھی ہوگا، یہ چیز ذہن میں آپ نے رکھنی ہے۔ کل آپ آڈر لیں گے دوبارہ، پھر ہم بولیں گے یار یہ آپ نے وہ کر دیا، یہ کر دیا، ٹھیک ہے۔ کلیئر، ہم کلیئر کٹ بات کر رہے ہیں، یہ کاٹن کا پیس ہے، یہ چھوٹا سا چھوٹا پیس اس کے اندر یہ ہوگا، یہ جو پیس ہے اس کی تعداد اس کے اندر تھوڑی سی زیادہ ہوگی، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں فرد 300 پیس کے اندر نا تقریباً 150-150 سے زیادہ وہ والے پیس ہوں گے، جو 1 میٹر، 2 میٹر، 1.5 میٹر ایسا، ٹھیک ہے۔ دیکھیں لیلن ہے، اس سے کاٹ بک آپ اس کے اندر دیکھیں پیس بنا سکتے ہیں، یہ پھٹا ہوا ہے لیکن آپ کر سکتے ہیں اس کے اندر۔ یہ دیکھیں، چیک کریں اس کو، اچھا اسٹاک ہے، جنرلی اچھی کمائی ہے اس کے اندر۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ان شاء اللہ ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ نگہبان۔